ہیں پاکستانیوں، ندیم ملک سے ایک سوال کرنے لگا ہوں اور میں امید کرتا ہوں ملک صاحب مجھے ہانیسٹ رپلائی کریں گے۔ یہ پورا 10 منٹ ملک صاحب مجھے آپ کے پروگرام میں لگا رہے ہیں کہ آپ نے میرے سے یہ سوال کرنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، ملک صاحب مجھے کہتے تھے عثمان ڈار فریڈم آف سپیچ کا گلا دبا رہے ہو تم، تمہاری حکومت میڈیا کا، اور اب تو آڈیو آ چکی ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ پاکستانیوں پتہ ہے کیا کہتی تھی، ندیم ملک تعاون نہیں کر رہا، سما کو اشتہار نہیں دینے اس لیے کہ ندیم ملک حقائق پر مبنی پروگرام کر رہا ہے، ندیم ملک آرم ٹوسٹنگ نہیں کر رہا مریم نواز صاحبہ کے بقول، ہمارے ایجنڈے پہ کام نہیں کر رہا ندیم ملک۔ تو ملک صاحب اب آپ آج بتائیں مجھے، قوم سن رہی ہے اب یہ سب کچھ سامنے آنے کے بعد، ویسے تو قوم جاننا چاہتی ہے آپ کیا نہیں تھے مان رہے، مریم صفدر آپ سے کیا منوانا چاہتی تھی جس کی وجہ سے سما کو سزا دی گئی کیونکہ آپ یہاں اینکر تھے؟ دیکھیں آسان سا کام ہے، میں ہوں جرنلسٹ، میرا کام ہے رپورٹ کرنا، میری طرف سے آپ کی حکومت ہو یا مریم کی حکومت ہو آپ کو نہ فیور کرنا ہے نہ آپ سے ڈرنا ہے، لیکن کم از کم ملک صاحب ان کا بھی تو چہرہ سامنے آ گیا نا، وہ تو آپ لوگوں نے آڈیو جاری کر دیا، ایسی ایسی آڈیو تو میں تو سمجھ دوں قوم کے سامنے، باقی آڈیوز بھی جاری کریں نا، باقی آڈیوز بھی آئیں گی سب آڈیو، آج ایک اور رہی ہے باقی کب جاری کریں گے؟ دیکھیں ہم تو کوئی آڈیو جاری نہیں کر رہے، یہ جنہوں نے جاری کی ہے میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، ندیم ملک کے پروگرام سے میں راجہ تسلیم پیش کرتا ہوں، آپ کو آڈیو جاری کرنے پر سلام پیش کر رہے ہیں، میں جو بھی شخص تھا جس نے یہ آڈیو سامنے لے کے آیا ندیم ملک صاحب کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں، ملک صاحب شاید خود کبھی بات نہیں کرتے، باقی بھی جاری، آپ کو فون کالز آتی تھی کہ یہ ایجنڈا لے کے آگے جائیں، اور میں آپ کو بھی سلام پیش اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ اپنے ایجنڈے پہ کھڑے رہے، نہیں مجھے آپ اور حق سچ پہ کھڑے رہے، آپ نے اپنی آرم ٹوسٹنگ نہیں کروائی، سما چینل کو سزا دی گئی اور دیگر چینلز کو بھی سزا دی گئی، اچھا میں یہ وہ لوگ ہیں ملک صاحب پہ آ رہے ہیں، میں یہ آپ کو بتا دوں کہ مجھے فرمائش کسی نے کی ہو کہ فون کر کے یہ کر دو کام، یہ کبھی نہیں ہوا، عمران خان نے میری اسی چیز کو اکنالج ضرور کیا تھا، آپ کی پارٹی نے اس کے بعد جو کچھ گند کھولا 3 سال اس کا نہ ہی پوچھے، آپ میری دوسری شادی کرواتے رہے، عمران نے مجھے فون کال کے کہا تھا کہ تمہاری اس لیے عزت کرتا ہوں کہ تمہاری کوئی قیمت نہیں ہے، یہ اس کو آن ایئر کو کریڈٹ دے رہا، کوئی تیسری بتا رہا تھا آپ دوسری کی بات کر رہے ہیں، وہ ایکچولی وہ تو تب ہے نا، وہ آپ تو سوشل میڈیا کے اوپر رول کروا دیں کسی سے تو مجھے کیا فائدہ، لیکن ملک صاحب دیکھیں یہ چیز اب آپ کا کام ہے کہ آپ نے دوسری کروانی ہے۔